مدني مذاكرة مدني مذاكرة خوف خدا عشق نبی دامن میں آؤ بھر لے سبھی خوف خدا عشق نبی دامن میں آؤ بھر لے سبھی دل کی یہ دنیا بدل جائے گی دل کی یہ دنیا بدل جائے گی راہ جنا کی مل جائے گی دیکھتے رہیے مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ دیکھتے رہیے مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ دیکھتے رہیے شرعی سوالات اس میں سنیں نیکوں کے حالات اس میں سنیں شرعی سوالات اس میں سنیں نیکوں کے حالات اس میں سنیں سیکھے عقائد دین کے کیا ہے شیطان سے ایمان کو بچائیں دیکھتے رہیے مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ دیکھتے رہیے مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ دیکھتے رہیے معلوماتی خزانہ ہے یہ عافیت کا ٹھکانہ ہے یہ معلوماتی خزانہ ہے یہ عافیت کا ٹھکانہ ہے یہ آ جائے سب سیکھ لے دین کو نیکی کی راہ پہ لانا ہے یہ دیکھتے رہیے مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ دیکھتے رہیے مدنی مذاکرہ مدنی مذاکرہ دیکھتے رہیے دیکھتے رہیے